अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ साहब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। ईरान और अमेरिका के दरमियान जो हालात और मामलात हैं वो इस वक्त भी संगीन हैं। अभी हालिया ख़बर जो है वो ये आई है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक और वार्निंग दी है। उन्होंने ये कहा है कि अगर ईरान में मुजाहरा करने वालों को फांसी दी गई तो फिर जो सिलसिला है वो रुकेगा नहीं बल्कि आगे बढ़ेगा। यानी जो है वो सख्त कार्रवाई की जाएगी ईरान के ख़िलाफ़। दूसरी जानिब हम ये भी देख रहे हैं, कुछ ये भी क़यास हो रहा है कि शायद जो ईरानी सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह ख़ामनाई, उनके रूस जाने की बात भी हो रही है। साथ ही साथ जो सबसे अहम नुक्ता है, इंसानी हुकूक़ की तंजीमें और आलमी मीडिया ये दावा कर रहा है कि मुजाहिरीन के दौरान मुजाहिरों के दौरान जो मुजाहिरीन की हलाकतें हुई हैं उनका नंबर 2043 है। ईरान में फांसी दिए जाने पर भी काफ़ी ज़्यादा जो है वो अमेरिका और इजराइल की तरफ से स्टेटमेंट्स सामने आ रही हैं। बज़ाहिर हालात जो हैं वो सुलझते दिखाई नहीं दे रहे हैं। लेकिन एक और ख़बर जो आई है वो इस बात की अक्कास है कि ये जो रिजीम चेंज मंसूबा लगता है बज़ाहिर अमेरिका की तरफ से, इजराइल की तरफ से, उसमें जो रज़ा शाह साबिक शाह हैं ईरान के, उनके साहबजादे रज़ा पहलवी, उनके बेटे की अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ खुफिया मुलाकात हुई है। और जो ईरानी हुकूमत मुखालिफ शख्सियात हैं वो भी इस मुलाकात में ट्रंप इंतज़ामिया के दरमियान जो हैं वो एक किरदार अदा करती रही हैं। और साथ ही साथ जो अहम नुक्ता है वो ये है कि इससे पहले ट्रंप ये इशारा दे चुके थे कि उनकी रज़ा पहलवी से मुलाकात में कोई दिलचस्पी नहीं है। बहरहाल उनका ये कहना था कि वो एक अच्छे इंसान हैं, लेकिन ये इस वक्त मुनासिब नहीं होगा। अब ये देखना ये है कि ये जो सारा सिलसिला है क्या इस सिलसिले की कड़ी है, और दूसरा अगर ये रिजीम चेंज मंसूबा है भी तो इस वक्त जिस तरह मुजाहिरों के बाद हुकूमत के साथ यकजहती के लिए लोग बाहर निकले थे ईरान से, उसके बाद क्या ये मुमकिन है, इम्कानात हैं, बहुत से सवालात हैं। अब ये मामला किस तरफ जाएगा, आज के प्रोग्राम में इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। दूसरा जो पाकिस्तान में अपोजिशन लीडर से मुतालिक मामला है, बल्कि मामला क्या ये एक मुअम्मा है, अब लगता है कि ये गुत्थी जो है वो सुलझने जा रही है और महमूद अचकज़ई बतौर अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली अपने फ़राइज़ अंजाम देंगे। लेकिन अब अकबर एस बाबर की एंट्री हुई है। अकबर एस बाबर वो शख्सियत हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी रहनुमाओं में शामिल होते हैं, और उनकी जानिब से अब ये कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट का हुक्म मौजूद है कि एक सज़ा याफ्ता शख्स फैसला साजी नहीं कर सकता इस बारे कि पार्लियामान में कौन लीडर ऑफ द हाउस होगा और लीडर ऑफ द अपोजिशन होगा। लिहाजा उन्होंने अब इस तकर्री को, ये नोटिफिकेशन अगर हो भी जाता है तो इसको चैलेंज करने का ऐलान कर दिया है। ये अब बज़ाहिर या सादिक साहब भी कह चुके थे, बैरिस्टर गौहर भी कह चुके थे कि जो अपोजिशन लीडर का तकर्रुर है वो होता दिखाई दे रहा है। दूसरी जो डेवलपमेंट है वो पाकिस्तान की मुआशी मैदान से है। एक जानिब वज़ीर ख़ज़ाना औरंगज़ेब साहब ने यह एतराफ़ किया है कि कुछ जो बैरूनी कंपनियां हैं वो पाकिस्तान से जा रही हैं, और बड़ी वजह जो बताई जाती है उनके जाने की वो हाई टैक्सेशन है और तवानाई के मसाइल हैं। लेकिन साथ ही साथ जो हुकूमत की मुआशी कारकर्दगी है उस बारे बात करें तो आज भी एक बड़ा अहम जो मुआहिदा है वो दस्तखत हुआ है अमेरिका की कंपनी और पाकिस्तान के दरमियान, हुकूमत पाकिस्तान के बीच, जिससे फ्रीलांसर्स जो तकरीबन पाकिस्तान में दुनिया की तीसरी बड़ी आबादी है फ्रीलांसर्स की, उनको बड़ी आसानी मिलेगी और डिजिटली वो अपनी ट्रांजैक्शंस कर सकेंगे। साथ ही साथ जो वज़ीर ख़ज़ाना है पॉलिसी डायलॉग में उन्होंने PIA की निजकारी को भी एक अहम संग मील करार दिया है। 2022 कर्ज़ों की अदायगी में सबसे बड़ा चैलेंज था, लेकिन अब हालात नॉर्मल हैं। वज़ीर ख़ज़ाना ने यह भी बताया है। गुज़श्ता 8 माह में गूगल और कुछ और कंपनीज़ के उन्होंने नाम लिए हैं जिन्होंने पाकिस्तान बात का इजहार किया है, और आबादी डेफिनेटली उन्होंने बात की है कि 2.5% मौजूदा शरह है जिसकी वजह से वसाइल कम हो रहे हैं। बहरहाल हुकूमत एक जानिब ये एतराफ़ भी कर रही है कि कंपनीज जा रही हैं, और दूसरी जानिब ये भी कहा गया है कि किस तरह हम एक डगर पे लाए हैं इकॉनमी को, लगता है हुकूमत को। बहरहाल ये मसाइल कैसे हल होंगे और इसके रिफ्लेक्शन पब्लिक पे कैसे आएगी, आज के प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे। इरशाद साहब, ईरान में अभी तक जो मामलात चल रहे हैं, क्योंकि अब जो आलमी इंसानी तंजीमें हैं उनकी इंटरवेंशन भी नज़र आती है, 2000 का फिगर सामने आ रहा है, डोनाल्ड ट्रंप ने एक और वार्निंग दे दी है, फांसी देने पे भी बहुत ज़्यादा वो मामलात पर रिलेक्टेंट हैं। तो ये सिलसिला किस तरफ जा रहा है? क्या वाक़तन कोई जंग या हमला अमेरिका की तरफ से हो सकता है, उसकी तैयारी हो रही है, या ये सिर्फ प्रेशर टैक्टिक्स हैं? देखें अब्बास साहब, ये जो आलमी इंसानी हुकूक़ की तंजीमें हैं या आलमी मीडिया है ना, ये तो एक फ्रॉड है।
یہ تو امریکہ اور یورپ کا ناقوس خصوصی ہے، بھونپو ہے، جھوٹ بولتا ہے۔ 70,000 انسان جس میں بچے ہیں، جس میں عورتیں ہیں، جس میں بوڑھے ہیں کر دیے غزہ میں، لیکن یہ تنظیمیں جو اس وقت بول رہی ہیں یہ خاموشی رہی ہیں، اور یہ جو میڈیا ہے یہ بھی ہمیشہ نیتن یاہو کا اور اسرائیل کا ساتھ دیتا رہا ہے۔ عام آدمی جو یورپ کا ہے، جو عام شہری ہے امریکہ کا، اس نے ہمدردی دکھائی ان مظلوموں کے ساتھ اور نیتن یاہو کی مخالفت بھی کی، اسرائیل کی مخالفت بھی کی، لیکن یہ سارے کے سارے خاموش رہے، تماشائی بنے رہے، بلکہ ایک لحاظ سے مدد کرتے رہے۔ تو ان پر تو اعتماد نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ ایران میں جو صورتحال خراب ہوئی ہے وہ انڈیجنس تھی۔ وہاں جو مہنگائی کا طوفان آیا پابندیوں کی وجہ سے، یورپ کی پابندیاں، امریکہ کی پابندیاں، کچھ ان کی اپنی پالیسیز کی وجہ سے، تو وہ لوگ جو تھے خاص طور پر ٹریڈر کلاس، بازاری جن کو کہا جاتا ہے، وہ آئے، متوسط کلاس اس میں شامل تھی اپنے جائز وجوہات کی بنیاد پر۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کو جس طرح ہائی جیک کیا ہے ٹرمپ نے اور نیتن یاہو نے، اس سے اس تحریک کو نقصان ہوا ہے، فائدہ نہیں ہوا۔ اب زبردستی رجیم چینج اگر یہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ کر سکتے ہیں، ظاہر ہے وینزویلا میں انہوں نے کر دی، کسی نے کیا کر لیا، اس سے پہلے بھی وہ اس طرح کی باتیں ہوتی رہی ہیں۔ لیکن میرا خیال ہے کہ اگر یہ جو ہم خبریں چھن کا آ رہی ہیں، کیونکہ آزاد میڈیا کو تو وہاں ایکسیس نہیں ہے، جو خبریں ہم تک پہنچ رہی ہیں کہ اگر بازار واقعی کھل گئے ہیں، اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ کھل گئے ہیں یا کھلوائے گئے ہیں، اور عوام کی ایک بڑی تعداد سڑکوں پر نکلی ہے آیت اللہ خامنائی کی حق میں یا موجودہ رجیم کے حق میں، تو اس کی وجہ سے رجیم چینج اب زبردستی تو کی جا سکتی ہے، اندرونی طور پر کوئی ایسی لیڈرشپ سامنے نہیں آئی جو رجیم چینج کر سکے، کرنے کی اہلیت رکھتی ہو یا اس ملک کو چلانے کی اہلیت صلاحیت رکھتی ہو۔ باہر سے جو مسلط ہوگا وہ شاہ کا بیٹا ہو یا کوئی اور ہو، میرا نہیں خیال کہ وہاں کے ایرانی عوام جو ہیں اس کو قبول کریں گے اور اتنا آسان ہوگا۔ یہ تو جو صورتحال اس وقت جو آپ بات کر رہے ہیں اگر اس سے کیا یہ سمجھا جائے کہ کوئی ایک صاحب اقتدار شخص کو بلی چڑھا کے موجودہ کرائسس کا حل نکالا جا سکتا ہے؟ نہیں، دیکھیں وہاں کا جو ایرانی سسٹم ہے نا، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ نمبر 1 تو یہ ہے کہ یہ ٹھیک ہے کہ ایران کی موجودہ جو رجیم ہے اس نے بھی حالات واقعات سے کوئی بہت زیادہ اچھا سبق نہیں سیکھا، اپنے اندر تبدیلیاں لانے کی کوشش نہیں کی۔ جبر کا ماحول جو ہے وہ کہیں بھی ہو، کسی انداز میں بھی ہو، وہ ظاہر بات ہے عام آدمی کو قابل قبول نہیں ہوتا۔ جبر کے ماحول کو آپ اس وقت جسٹیفائی کر لیتے ہیں جب آپ خوشحالی لیں۔ اگر تو معاشی خوشحالی کسی ملک میں ہو اور وہاں جبر بھی ہو تو لوگ اس کو برداشت کر لیتے ہیں کہ ان کا روٹی روزگار کا مسئلہ چل رہا ہوتا ہے، لیکن اگر معاشی تنگی بھی ہو اور ساتھ جبر بھی ہو، شہری آزادیاں جو ہیں ان پر بھی قدغنیں ہوں، تو وہ پھر قابل قبول نہیں ہوتا۔ اور یہ میرا خیال ہے ایرانی قیادت نہیں سمجھ پائی، جس کی وجہ سے اتنا بڑا ایک ابھار آیا اور اتنے لوگ سڑکوں پر آئے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو بازاری ہے، یہ جو بازار ہے ایران کا، یہ بیسیکلی اکنامک ایکٹیویٹی ہے، ٹوٹل اکنامک ایکٹیویٹی کا ایک جو ہے احاطہ کرتا ہے۔ تمام جو معاشی سرگرمیاں ہیں اس کے ارد گرد گھومتی ہیں، اور مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس سے اس سے بہت تعلق ہوتا ہے۔ اور جب شاہ ایران کے خلاف تحریک شروع ہوئی تھی یا جو چلی تھی تو اس وقت بھی یہی کلاس تھی، آگے نوجوان تھے، مڈل کلاس لوور مڈل کلاس کے لوگ تھے، مذہبی لوگ تھے، اور بازار ساتھ دے رہے تھے۔ بازار بند ہو جاتے تھے، بازار حکم ہوتا تھا تو کھل جاتے تھے، تو اب بھی کیفیت یہی ہے۔ لیکن اب جو صورتحال امریکہ پیدا کر رہا ہے، ٹرمپ جس طرح کی دھمکیاں دے رہے ہیں، میرے خیال ہے اس سے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی وہاں کی جو لوگ واقعتاً تبدیلی چاہتے ہیں، جینوئنلی، جو ڈاؤٹ نہیں ہے کسی باہر کی قوت کے، ان کو کوئی فائدہ ہو رہا ہے، ان کو نقصان ہی ہو رہا ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ ایک اگر امریکہ، کل بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں، یہاں کوئی تبدیلی لاتا ہے تو یہ پورے خطے پر اثر انداز ہوگی، یہ صرف ایران پر اثر انداز نہیں ہوگی۔
یہ چین اور روس کی بے دخلی بھی ہوگی اس علاقے سے، ان کے جو معاشی، سیاسی، سماجی جو اثرات ہیں ان کو بھی لپیٹا جائے گا۔ ایک ایسی حکومت وہاں بیٹھے گی جو جس طرح شاہ ایران جو تھا وہ علاقے کا چودھری ہوتا تھا امریکہ کا مقرر کردہ، اسی طرح کا ایک چودھری بٹھایا جائے گا جو ارد گرد پر نظر رکھے گا، اور اس میں ہم سب شامل ہوں گے، خطے کے تمام ممالک شامل ہوں گے، روس اور چین بھی شامل ہوگا۔ تو کیا یہ ان کے لیے بھی قابل قبول ہوگا؟ یہ سعودی عرب کے لیے، مشرق وسطیٰ کے لیے، ہمارے لیے یہ بھی ایک سوچنے کا موقع ہے اور سوچنے کا یہ رضا پہلوی ارشاد صاحب جو ملاقات ٹرمپ کے ساتھ اب انکشاف ہوا ہے کہ ملاقات ہوئی ہے، یہ ایسا شخص نہیں، وہ آیا ہی تو نہیں صاف لگ رہا تھا، وہ اگر یہ انکشاف نہ بھی ہوتا تو صاف لگ رہا تھا کہ اچانک ایک شخص جو 45 سال سے ڈمپ ہوا تھا، کوئی اس کو لفٹ نہیں کراتا تھا، وہ بیچارہ کبھی دیوار گریا پہ جا کے آہوزاری کرتا تھا، کبھی نیتنیاہو کے چرنوں میں بیٹھتا تھا، اچانک وہ امپارٹنٹ ہو گیا ہے تو اس کو کہیں نہ کہیں سے اللہ شری ملی ہے، وہ تو صاف لگ رہا تھا۔ لیکن یہ ایک ایسا ڈیزاسٹر ہوگا جس طرح افغانستان میں امریکہ نے کیا اور اس کے نتائج خود بھی بھگتے اور افغانستان کے عوام بھی بھگت رہے ہیں، اور ارد گرد کے ممالک کے لیے بھی مسائل اس نے کھڑے کر دیا۔ تو یہ اسی طرح کا ہوگا، کیونکہ شاہ ایران کی وہاں، ان کے صاحبزادے کی وہاں نہ تو کوئی سٹینڈنگ ہے، نہ وہاں لوگ اس کو چاہتے ہیں۔ یہ عجیب و غریب بات ہے کہ دنیا میں امریکہ انسانی حقوق کی بات کرتا ہے، شہری آزادیوں کی بات کرتا ہے، جمہوریت کی بات کرتا ہے، اور ایران میں شہنشاہیت لانا چاہتا ہے، ایک شاہ کے بیٹے کو مسلط کرنا چاہتا ہے۔ یہ عجیب معاملہ ہے۔ انسانی حقوق کا، انسانی چارٹر کا جو علمبردار امریکہ ہے، وہاں ایک مسترد شدہ خاندان کو دوبارہ مسلط کرنا چاہتا ہے عوام کی مرضی کے برعکس۔ یہ عجیب معاملہ ہے۔ تو یہ تو ہے ایک پہلو اس کا۔ اسرائیل نواز اگر رجیم یہاں پہ آ جاتی ہے، لیٹ سپوز، ابھی تو کیونکہ اٹس ٹو ارلی ٹو سے، لیکن ہم ایف اینڈ بٹس میں بات کر رہے ہیں، یو اے ای، بحرین، سعودی عرب، کویت، قطر، گلف کا، مڈل ایسٹ کا، ایون ترکیہ کا، ان کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ کیا وہ اس بات کو ایکسیپٹ کریں گے؟ نہیں، یہ تو صرف ان کو چھوڑیں، یہ چین اور روس کے لیے بھی ایک مسئلہ ہوگا۔ دیکھیں نا، حالیہ جو تبدیلیاں آ رہی ہیں، ٹرمپ صاحب جو کچھ کر رہے ہیں، اس کا اصل ٹارگٹ کون ہے؟ اصل ٹارگٹ جو ہے وہ چین ہے اور روس ہے۔ یہ جو پابندیاں لگ رہی ہیں کمپنیز پر، یہ جو پابندیاں لگ رہی ہیں ہتھیاروں پر، سپلائیز پر اور انرجی کے وسائل پر، تو وہ ان دونوں کو تنگ کیا جا رہا ہے نا۔ وہ تو سمجھ یہ رہا ہے کہ اگر یہ ملک اسی طرح ان کی اکانومی چلتی رہی، یوکرین کی طرف بڑھتا رہا روس، اور جنگی معاملات میں تو، عسکری معاملات میں تو چین سامنے نہیں آیا، لیکن باقی تجارتی معاملات میں تو وہ آگے بڑھ گیا ہے، وہ لاطینی امریکہ تک پہنچ گیا ہے۔ تو اگر یہ بڑھتے رہے تو امریکہ کا اقتدار، امریکہ کا اختیار، امریکہ کی قوت، امریکہ کی طاقت جو ہے وہ سمٹتی چلی جائے گی۔ تو وہ اپنی طاقت کو پھیلانا چاہتا ہے ٹرمپ، اور ان کی طاقت کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ وہ برکس کو خطرہ محسوس ہوا، برکس سے اس کو، کہ یہ اگر متبادل کرنسی لاتے ہیں، ڈالر، اگر ڈالرائزیشن ختم ہوتی ہے تو اسرائیل تباہ ہو گیا، امریکہ ختم ہو گیا، تباہ ہو گیا۔ اگر یہ یوکرین میں روس کامیابی حاصل کرتا ہے تو اگرچہ یہ نقصان ہوگا نیٹو کا اور یورپی یونین کا اور یورپ کا، لیکن امریکہ کا بھی ہوگا۔ اگر ایران برقرار رہتا ہے، اتنے بڑے حملے کو سہ جاتا ہے جو اسرائیل نے کیا، جو امریکہ نے کیا، اور وہ اپنا میزائل پروگرام اور نیوکلیر پروگرام جاری رکھتا ہے، تو یہ بھی بہت بڑی خفت ہوگی امریکہ کے لیے۔ تو وہ جو بندوبست کر رہا ہے وہ ہم سب کے لیے ہے، اکیلے کسی ایک ملک کے لیے نہیں ہے، وہ چین کے لیے بھی ہے۔ ایون میں سمجھتا ہوں اس کا دوسرا پہلو بھی ہے نا، اس کا ایک پہلو اور بھی تو ہے۔ یہاں پہ ایک بات ہوئی، کیونکہ ابھی بھارت نے بھی اپنا وزن جو ہے وہ اپنا موقع دیکھتے ہوئے ایس سی او میں ڈالا، برکس میں بھی وہ ہے، باقی ممالک بھی ہیں۔ آج سے 6 مہینے پہلے تک تو یہ بات ہو رہی تھی کہ معاملہ بائی پولر ورلڈ کی طرف جا رہا ہے،
تو یہ امریکہ کے لیے مس ایڈونچر بھی تو ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ ابھی جو اسرائیل والا آپ نے بھی ریفرنس دیا کہ جس طرح اس نے کوشش کی لیکن ایران اس کو سہ گیا. اگر اب کی بار بھی کوئی حملہ ہوتا ہے اور امریکہ کرتا ہے اور ایران اس کو سہ جاتا ہے تو یہ تو امریکہ کے لیے مس ایڈونچر ہوگا. تو اس مس ایڈونچر کی صورت میں کیا کسی بائی پولر ورلڈ کا نقشہ کھنچتا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے چین اور روس پر. کیا وہ امریکہ کو اجازت دیتے ہیں کہ یہاں ایک ایسا ملک جو ان کا دوست ہے اور جس کی تجارت بھی چل رہی ہے روس اور امریکہ کے ساتھ، روس اور چین کے ساتھ، جس کے دفاعی معاہدے بھی چل رہے ہیں، چین کی بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے، کئی سال پہلے آپ کو یاد ہے $400 بلین کی انویسٹمنٹ کا اعلان کیا تھا. تو کیا یہ دونوں ممالک جو ہیں جو اس بات کے دعوے دار ہیں کہ ہم یونی پولر ورلڈ کو بائی پولر ورلڈ میں تبدیل کرنا چاہتے ہیں، وہ اس کو اسی طرح برداشت کریں گے جس طرح وینزویلا پر حملے کو برداشت کیا ہے؟ اگر تو امریکہ کی اسیسمنٹ یہ ہے میرے راستے میں رکاوٹ ڈالنے والا نہیں ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ڈال سکتا، تو پھر کچھ صورتحال اور پیدا ہوگی. لیکن اگر یہ دونوں ممالک مل کر یا الگ الگ اور خطے کے دوسرے ممالک جو میٹر کرتے ہیں، جس میں پاکستان ہے، سعودی عرب ہے، دوسرے لوگ ہیں، ترکی ہے، وہ اگر کوئی ریئیکشن ایسا دیتے ہیں، امریکہ کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں، یقیناً کوششیں ہو رہی ہوں گی، امریکہ کو روکا جا رہا ہوگا کہ اتنا بڑا جو آپ فساد پیدا کرنا چاہتے ہیں، کیاس پیدا کرنا چاہتے ہیں، یہ علاقے کو تباہ کر دے گا، برباد کر دے گا. ابھی تک مجھے یاد نہیں ہے جتنے بھی ایڈونچر امریکہ نے کیے ہیں ویتنام سے شروع ہو جائیں اور آخر میں یہ آپ آ جائیں افغانستان میں، کہیں بھی امریکہ نے جب مداخلت کی ہے تو وہاں انتشار بڑھا ہے، عدم استحکام بڑھا ہے، دہشت گردی بڑھی ہے، معاملات خراب ہوئے ہیں اور بالآخر امریکہ کو مایوس اور نامراد ہو کر واپس جانا پڑا ہے. کہیں بھی وہ اپنی مرضی کی ایسی مستحکم حکومت قائم نہیں کر سکا یا اس ملک کو اس طرح سے اپنے زیر نگی نہیں لا سکا جو اس کی خواہش ہونی چاہیے، خواہش تھی. صرف یہ ہوا ہے کہ ان مداخلتوں کا اور ان رشدوانیوں کے نتیجے میں وہ خطہ بھی عدم استحکام کا شکار ہوا، وہ ملک بھی عدم استحکام کا شکار ہوا. ہمیں جان حسین صاحب نے اس پہ مزید بات کرتے ہیں آگے چل کے. جان حسین صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، آپ ایران میں ہیں، آپ جرنلسٹ ہیں. جان صاحب بہت شکریہ آپ کا. اس وقت صورتحال کیا ہے زمین پر جان صاحب؟ بازار جو ہیں جو کھلے ہیں وہ تاجر کیا سوچ رکھتے ہیں؟ تھینک یو سو مچ عباسی صاحب فار ہیونگ می. اچھا، یہاں پہ IIB جو ایران کا اسٹیٹ براڈ کاسٹر ہے، اس نے رپورٹ کیا ہے کہ 24 آورس سے کوئی بھی پروٹیسٹ کی رپورٹ ان کو نہیں آئی، کیونکہ ظاہر ہے اسٹیٹ اتھارٹی کو لوکل جرنلسٹ رپورٹس بھیجتے ہیں اپنے اپنے علاقوں سے. تو ایران کے اندر اس وقت اکارڈنگ ٹو دا گورنمنٹ اینڈ اکارڈنگ ٹو لوکل میڈیا ایز ویل پروٹیسٹ نہیں ہو رہے. دوسرا یہ کہ جو بازاریں ہیں وہ بھی ریسٹور ہو گئی ہیں، کھل گئی ہیں، اور لوگ مطلب کہا جا رہا ہے ویسٹرن میڈیا میں کہ لوگ کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے یہاں پہ اور دکانیں جو ہیں وہ آؤٹ آف اسٹاک ہیں. آئی تھنک یہ بھی بہت بڑا ایک فالس انفارمیشن اور فالس پروپیگنڈا ہے، کیونکہ جو ہم لوگ دیکھ رہے ہیں ایز اکاؤنٹس فرام تہران تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور نہ ہی ایسی کوئی خبر جو ہے وہ کسی اور جگہ سے آ رہی ہے ایران کے اندر اس وقت. تو سچویشن آئی وڈ سے کافی زیادہ نارمل ہو گئی ہے اور بالکل آئی تھنک ریسٹور کر لیا ہے گورنمنٹ نے. انٹرنیشنل کالز بھی بائی دا وے کھل گئی ہیں، اب انٹرنیشنل کالز بھی آپ ملا سکتے ہیں ایران سے اور ایران میں. تو لوکل انٹرنیٹ بھی ان کا اپنا چل رہا ہے، ایرانی اپلیکیشنز چل رہی ہیں، تو ایوری تھنگ از بیک ٹو نارمل. ارشاد صاحب. جون صاحب یہ فرمائیں کہ یہ جو بازار کھلے ہیں، ایک جو بات آ رہی تھی وہ یہ تھی کہ وہ جو بازاری تھے یا جو ٹریڈرز تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم اگر اپنا سٹاک بیچتے ہیں تو ہمارے پاس اتنی پیسے نہیں آ رہے کہ ہم نیا سٹاک خرید سکیں، قوت خرید ختم ہو چکی ہے. پھر جو کرنسی پر پابندیاں امریکہ نے اور یورپی یونین نے لگائی ہیں اس کی وجہ سے کرنسی مزید ڈی ویلیو ہوئی ہے. تو کیا بازار اگر کھلے ہیں تو کیا خریداری ہو رہی ہے؟
اور جو چیز آپ جتنی مرضی لینا چاہیں لے سکتے ہیں، یا وہاں کوئی لام بندی ہوئی ہے، یہ ہے کہ جی آپ اتنی مقدار میں آٹا لے سکتے ہیں، اتنی مقدار میں گھی لے سکتے ہیں، اتنی مقدار میں چینی لے سکتے ہیں، ایسی کوئی پابندیاں عائد کی گئی ہیں؟ ارشاد صاحب بہت اچھا سوال ہے. دیکھیں کوئی پابندی عائد نہیں ہے کسی بھی چیز کے اوپر. گورنمنٹ نے کوئی پابندی عائد نہیں کی، نہ ہی دکانداروں نے کوئی پابندی عائد کی ہے. مطلب جیسے ایز این ایسوسیشن بازاریوں نے کوئی پابندی کسی چیز کے اوپر عائد نہیں کی. دوسرا یہ ہے کہ ایران کے اندر دیکھیں جو بازاری ہیں بالکل وہ پروڈکٹس آپ نے بالکل صحیح کہا، پرچیزنگ جو ان کی ہے وہ افیکٹ ہو رہی ہے اور وہ بیچنے کے لیے ان کو ظاہر سی بات ہے اب ایک ایفرٹ کرنا پڑ رہا ہے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ایران کے اندر جو سچویشن رہی ہے وہ سچویشن یہ ہے کہ ایرانی ہمیشہ کرنسی انسٹیبلٹی کا شکار رہے ہیں، اور اس وجہ سے کافی ایرانیوں نے کیا موسٹ ایرانیوں کی یہی پریکٹس ہے کہ تھوڑی بہت بھی جو سیونگ ہوتی ہے ہر مہینے اس کا ایرانی گولڈ خرید لیتے ہیں. یہ ایز اے پریکاشنری میجر پوری ایرانی پاپولیشن کے اندر کلچرل ایک چیز ہے، کلچرل ہے بالکل. اور تو اس لیے آئی ڈونٹ تھنک زیادہ امپیکٹ پڑا ہے اس چیز کا. بہرحال امپیکٹ ان لوگوں پہ ضرور پڑا ہے جن کی آمدنی کو افیکٹ پڑا ہے، جن کی اب جو انکم آ رہی ہے وہ کیا میچ کر پائے گی نہیں کر پائے گی پرائسز کے ساتھ انفلیشن کی وجہ سے. تو اس پہ بالکل بات ہو سکتی ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ لوگ جو ہیں وہ ریشننگ کر رہے ہوں، یا ایسا نہیں ہے کہ لوگ جو ہے وہ میس پینک کر رہے ہوں، یا بازاریوں نے کسی چیز کے اوپر ریسٹرکشن لگائی ہو. صحیح ہے. اچھا، تو اب یہ جو مظاہرے آپ فرما رہے ہیں کہ بالکل کوئی کہیں سے اطلاع نہیں آ رہی، یہ اس سختی کا نتیجہ ہے جو حکومت نے کی اور سختی سے دبایا بھی اور لوگوں کو مارا پیٹا بھی، اور 2000 کی اموات کی خبریں جو ہیں وہ عالمی میڈیا نشر کر رہا ہے، یہ اس کا نتیجہ ہے، یا جو جوابی مظاہرے ہوئے اور لوگ سڑکوں پر نکلے اس کی وجہ سے لوگ گھروں میں بیٹھ گئے ہیں؟ ارشاد صاحب رپورٹ 350 نمبر کا بھی آتا ہے اور 2000 کا بھی آتا ہے، 12000 کا بھی آتا ہے، اور کچھ ویسٹرن میڈیا تو یہ بھی رپورٹ کر رہا ہے کہ جو ہے وہ غازہ سے زیادہ یہاں پہ جو ہے وہ خون خرابہ ہوا ہے. بہرحال جو سٹیٹس ہیں وہ ابھی تک بالکل فکس نمبر ایکوریٹ نمبر کسی نے بھی نہیں دیا، لیکن جو بالکل سیکیورٹی پرسنل بہت سارے 100 کے قریب سیکیورٹی پرسنل کو یہاں پہ مارا گیا ہے. رائٹرز یہاں پہ کافی تعداد میں یہاں پہ مرے ہیں، تو بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ وائلنس ہوئی ہے. بہرحال یہ جو پروٹیسٹ کا رکنا ہے آئی ڈونٹ تھنک یہ وائلنس سے ریلیٹڈ ہے ان اے گریٹر پکچر، کیونکہ جب عوام باہر آئی اور جب عوام نے یہ مظاہرہ کیا پرو گورنمنٹ ریلی کی، تو آئی تھنک اس کی وجہ سے ایک پریشر ان لوگوں کے اوپر بھی بلڈ ہو گیا جو تھوڑا سا دوسری سائڈ کے سینٹیمنٹس رکھتے تھے. بہرحال وائلنس نے بھی اس کو کنٹرول کیا ہے، بالکل صحیح بات ہے. جو وائلنس ہوئی اور اس کی جو رسپانس میں گورنمنٹ نے جو چیزیں کی، آئی تھنک اس کی وجہ سے، کیونکہ فرائیڈے کو اعلان کر دیا تھا گورنمنٹ نے کہ ہم جو ہے وہ سخت کارروائی کریں گے کسی کے بھی خلاف جو رائٹرز کے ساتھ پایا گیا. تو ظاہر ہے جو پروٹیسٹرز تھے انہوں نے اپنے آپ کو بڑا کیئرفلی جو ہے وہ الگ کیا، اور کافی لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم باہر نہیں جائیں گے. یہ بتائیں کہ یہ مساجد کو جو جلایا گیا، اب ایرانی معاشرہ جو ہے خواہ لبرلز ہوں سیکولر ہوں یا جو بھی ہوں، لیکن مساجد کو جلانا، مزارات کو جلانا، اس کی کیا سگنیفیکینس تھی؟ کیوں ایسا کیا جا رہا تھا؟ دیکھیں ارشاد صاحب بہت اچھا سوال ہے. ایرانی جو آفیشلز ہیں بھی یہی جواب دیتے ہیں اس بات کا کہ کوئی بھی مسلمان دنیا میں کوئی بھی مسلمان نہ قرآن جلا سکتا ہے نہ مسجد جلا سکتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جو جلاؤ گراؤ کر رہے ہیں یہ ہم میں سے نہیں ہے. ہیرٹس کا جو ٹویٹ آیا، اسرائیلی ہیریٹیج منسٹر الیاہو کا ٹویٹ آیا کہ ہمارے موساد کے ایجنٹس آن ود پروٹیسٹرز موجود ہیں. موساد کا اپنا ٹویٹ آیا، پومپیو کا ٹویٹ آیا. ہیرٹس کی رپورٹ ہے کہ باقاعدہ ٹریننگ دی گئی ہے لوگوں کو یہاں پہ کہ وہ ایسی حرکتیں کریں. تو بالکل آپ نے اچھی آبزرویشن کی، اور مجھے نہیں لگتا کہ ایرانی سوسائٹی اس طریقے کی ہے کہ، اور جس کی وجہ سے اتنے لاکھوں کا نمبر ہمیں پرو گورنمنٹ ریلیز میں بھی نظر آیا. تو یہ جو لوگ یہ جو چیزیں کر رہے ہیں یہ الٹا جو کاز ہے ان کی، اگر نئی ریولیوشن کو لانی ہے تو اس کاز کو ختم کر رہا ہے. کیونکہ دیکھیں ایمبولینسز کو اٹیک کرنا، فائر بریگیڈز کو جلانا اور ہاسپٹلز کو آگ لگانا، یہ مجھے نہیں لگتا کہ کسی بھی نیچرل سوسائٹی میں اگر پروٹیسٹ ہوتا ہے تو وہ اس طریقے سے ہوتا ہے. اچھا یہ بتائیے گا، مطالبات جو مطالبات رکھے گئے تھے مظاہرین کی طرف سے، کیا حکومت نے ان میں سے بھی کچھ مانا ہے؟ کیونکہ خبر یہ آ رہی تھی کہ آئندہ دنوں میں ہو سکتا ہے تنخواہیں 40 سے 50% تک بڑھا دی جائیں.
43% इंक्रीज आया है सैलरीज में। तो सैलरीज जो है वो 43% इंक्रीज हुई हैं। यहाँ पे गवर्नमेंट ने ऐलान किया कि 43% जो है वो इंक्रीज करेंगे सैलरीज। और एट द सेम टाइम जो इनके सेंट्रल बैंक के प्रेसिडेंट थे उनको तो पहले ही हटा दिया था, चेंज कर दिया था। लेकिन देखें यहाँ पे ना कोई इफेक्ट इस चीज का एज सच डॉलर के हिसाब से हो नहीं रहा, क्योंकि डॉलर का कंट्रोल ईरान के पास नहीं है। ऑल्दो प्रोटेस्टर्स की डिमांड मान ली, ऑल्दो चीजें जो है वो गवर्नमेंट सही करने की कोशिश कर रही है, लेकिन ये चीजें सैंक्शंस की वजह से बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। सही है। और जो फांसियों से मुताल्लिक है, अच्छा, ये फरमाए कि ये टीवी चैनल्स, मीडिया हाउसेज जो थे वो भी बंद कर दिए गए थे, तो अब वो टीवी चैनल चले हैं, रेडियो और मीडिया हाउसेज खुल गए हैं, कोई नशरियात हो रही हैं? जी इरशाद साहब, मेरी मालूमात के मुताबिक और मेरा जो यहाँ पे टीवी है तो वो बिल्कुल कभी भी ये लोकल मीडिया, ये वेस्टर्न मीडिया रिपोर्ट कर रहा होगा कि चीज़ें जो है वो मीडिया की यहाँ की बंद हुई हैं, लेकिन यहाँ पे हम लोग के सामने मीडिया आता है तो मैंने कोई ऐसा इम्पैक्ट नहीं देखा। हो सकता है आपको रिपोर्ट मिली हो किसी और शहर की, लेकिन कोई ऐसी चीज़ मेरे नज़र में नहीं है कि जो है वो ईरान का अपना मीडिया बंद हो। जी इंटरनेशनल मीडिया तो वैसे ही जाहिर सी बात है यहाँ पे नहीं आता, और इंटरनेट ब्लैकआउट अगर आप रेफर कर रहे हैं इंटरनेट ब्लैकआउट की तरफ, तो इंटरनेट ब्लैकआउट बिल्कुल मौजूद है यहाँ पे। लेकिन ईरान की जो अपनी एप्स हैं और ईरान का जो अपना लोकल इंफ्रास्ट्रक्चर, नहीं, हम तो ये सुन रहे थे कि वहाँ चूँकि लोगों ने मीडिया हाउसेज को भी निशाना बनाया कि वो सही रिपोर्ट नहीं कर रहा, तो इसलिए मीडिया स्क्रीन भी ऑफ हो गई और मीडिया हाउसेज ने भी अपने दफातर बंद कर दिए। हमें तो मगरबी मीडिया यही बता रहा था। जी मगरबी मीडिया तो इरशाद साहब ये भी कह रहा है कि खामनाई साहब जो हैं वो रशिया चले गए हैं और रागची साहब लबनान में फैमिली को लेके भाग गए हैं। तो ये बहुत सारे मिस इन्फॉर्मेशन। देखिए 1953 में बीबीसी ने खुद अग्री किया है कि जब मुसद्दिक जो यहाँ पे डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर थे, उनको ओवरटर्न करने के लिए, उनको हटाने के लिए बीबीसी बाकायदा प्रोपेगेंडा किया, मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई। तो ये रिचर्ड बॉयल का आर्टिकल भी है इसके ऊपर गार्डियन में, आप ये देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। बीबीसी ने बाद में खुद भी कबूला इस बात को। तो वेस्टर्न मीडिया करता है ये चीजें, ये बड़ा नॉर्मल है। हैरिट्स की भी रिपोर्ट है कि अभी इस वक्त ट्विटर के ऊपर फेक वीडियोस और फेक जो चीजें हैं वो बाकायदा स्पॉन्सर करके बाकायदा इजराइल की जो मोसाद एजेंसी है वो बाकायदा दे रही है। तो बिल्कुल ऐसी खबरें आएंगी, लेकिन मैं आई वुड रिस्पेक्टफुली। अच्छा जॉन ये बताएं, आज प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये भी स्टेटमेंट दी है कि अगर फांसी दी जाती है तो मज़ीद सख्त कार्रवाई करेंगे। वो लोग जिनको फांसी की सज़ा सुनाई जा चुकी है ईरान में अदालत से, क्या उन लोगों की एग्जीक्यूशन रोक दी गई है या अब तक फांसियां हो रही हैं? देखिए ईरान की जो फांसियों, जो अरेस्ट, सबको फांसी नहीं दे रहे अरेस्ट करके। इनफैक्ट काफी प्रोटेस्टर्स को अरेस्ट भी नहीं किया, वहीं पे ही जो है वो उनको बस बेसिकली जैसे पुलिस करती है कि भाई घर जाओ फॉर एग्जांपल। तो सिवेरिटी में डिफरेंस है। जिन लोगों ने पुलिस वालों को मारा या जिन लोगों ने मासूम लोगों को मारा, जिनके ऊपर कत्ल का इल्जाम है बाकायदा, उनको तो जाहिर सी बात है, या जो एजेंट्स हैं डायरेक्टली जो कम्युनिकेट कर रहे हैं, उनको तो बाकायदा ये फांसी देंगे, बिकॉज इट इज सीन एज ट्रीजन या एक्ट ऑफ जो आपने मर्डर किया है या उसके जो भी लॉज के हिसाब से। तो उसमें तो ये बरकरार है कि अगर हम देंगे इसको, उसमें कोई रुकावट नहीं है, ये शुरू करेंगे और कह तो रहे हैं कि बहरहाल करेंगे। अब देखते हैं कि कब तक करते हैं, कब तक फांसियां देते हैं। और ट्रम्प साहब का जो बयान आया कि प्रोटेस्टर्स, अब शायद उनको जो रिपोर्ट्स खुद भी जो 12,000 लोगों की जैसे रिपोर्ट है, शायद वो खुद जो है वो उस चीज को नहीं देख रहे और वो फांसियों देख रहे हैं। अब तो देखते हैं क्या होता है, बहरहाल ये तो आइडिया नहीं है। अच्छा ये फरमाएं कि आप ये समझते हैं कि एक ये जो तहरीक महंगाई के ख़िलाफ़ उठी, ये इंडिजिनस थी एक, और दूसरा ये है कि क्या मौजूदा ईरानी रजीम ने कुछ सबक हासिल किया है, अपने सिस्टम में कुछ तब्दीलियाँ लाएंगे, ये जो सख्त गिर पॉलिसियाँ हैं इसको तब्दील करेंगे और माशरे को इतना ओपन करेंगे कि लोग सुख का सांस ले सकें, और यहाँ इस तरह के जो घुटन की वजह से एक दबाव आता है और फिर लोग सड़कों पर आते हैं, उसकी नौबत ना आए। ये आप समझते हैं कि मौजूदा रजीम में ये अहलियत है? देखिए ये सवाल के कई पहलू हैं। मैं पहले जाना चाहूँगा इस बात पे कि यहाँ पे जो घुटन है वो कितनी। देखिए यहाँ पे गवर्नमेंट रियलाइज़ भी करती है, ये कोई ऑपरेसिव रिजीम नहीं है जिस तरीके से दिखाया जाता है वेस्टर्न मीडिया में। हम तो पाकिस्तानी मीडिया में और पाकिस्तान में हम लोग
जाहिर है देयर इज नो सच थिंग एज अ टोटली फ्री डेमोक्रेसी. कोई भी मुल्क जो है वो कम्प्लीटली आजाद तो कहीं से भी नहीं होता. अभी आप जर्मनी में अगर फलस्तीन के लिए प्रोटेस्ट करेंगे तो पुलिस किस तरीके से मारती है और आपको लेके जाती है तो वो बिल्कुल सामने है कि किस तरीके से डबल स्टैंडर्ड्स हैं वेस्ट के अंदर. तो यहाँ पे कोई घुटन का माहौल एज सच ईरानी जो आपको नजर आते हैं, अगर आप प्रोटेस्ट की तादाद भी देखें ना तो वो प्रोटेस्ट की तादाद बहुत कम है बनिस्बत उन प्रोटेस्ट के जो मैस स्केल पे गवर्नमेंट के स्केल पे हो रहे हैं. और दूसरा ये कि ईरानी सोसाइटी में प्रोटेस्ट होते रहे बात है, लेकिन गवर्नमेंट भी साथ साथ रिकग्नाइज करती रही है चीजों को और सॉल्व करती रही है. फॉर एग्जांपल सामीनी के 2022 के प्रोटेस्ट हुए थे जन जिंदगी आजादी के. गवर्नमेंट ने अपनी पॉलिसी चेंज की और हिजाब के ऊपर अभी कोई इन्फोर्समेंट नहीं है. जिसको हिजाब करना है करे, जिसको हिजाब नहीं करना नहीं करे. ईरान इज वन ऑफ द मोस्ट डेवलप्ड, मतलब एक लिटरेसी रेट यहाँ पे इनकलाब से पहले 34% था, अब 90% से ज्यादा है. फीमेल लिटरेसी में ईरान इस वक्त नंबर 1 आता है यूनिवर्सिटी में मेल टू फीमेल रेशियोज में. मतलब कुछ डिपार्टमेंट इनफैक्ट फीमेल्स मतलब खवातीन ज्यादा हैं मर्द कम है. तो ये कोई ऐसी सोसाइटी नहीं है जो पसमानदा और जॉन ये बताइए, लास्ट क्वेश्चन है. रजा पहलवी इंकिशाफ हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप से भी उनकी मुलाकात हुई है. अवामी सतह पे रजा पहलवी की कितनी पजीराई है? अवामी सतह पे पता लगाना ऐसे तो मुश्किल है क्योंकि कोई सेंसस नहीं है, लेकिन मैं अगर अपने एस्टिमेशन लगाऊं तो 2 से 5% के बीच में सिंसियर सपोर्ट है रजा पहलवी की, जो कहते हैं कि भाई हाँ जी हम पहलेविस्ट हैं या मोनार्किस्ट हैं. बल्कि उससे भी शायद हाँ 2%, 3%, 4% इस तरीके का कोई सपोर्ट होगा. ज्यादातर तेहरान के जो शुमाली इलाके हैं, जो अमीर इलाके हैं, वहां पे ज्यादातर ये सेंटिमेंट पाया जाता है. तो और ऐसा भी नहीं कि वहां पे भी कोई बहुत ज्यादा मेजोरिटी में हो. जो फॉर एग्जांपल प्रोटेस्ट हो रहे थे तो उसमें रजा पहलवी ने राइटिंग जो अभी जैसे कहा था कि भाई सीज कर लो ऑफिसेज और जाके, तो आपने देखा कि कितने लोगों ने उसके ऊपर एक्ट किया. तो उससे पता लगता है कि वो तो नंबर फिर अगर उस हिसाब से देखें तो बहुत ही कम है. लेकिन बहरहाल ईरान इंटरनेशनल और मनो तो जो चैनल्स हैं, जो इंटरनेशनल चैनल्स ईरानी हैं, जो ईरान के नहीं है लेकिन ईरानी हैं, और यहाँ पे उनकी ब्रॉडकास्टिंग होती है और डिश सैटेलाइट लगी हुई है सबके पास, तो बिल्कुल सेंटिमेंट्स जो है वो बनाया जाता है, लेकिन इंगेज नहीं कर सकते कितना % है. जी ठीक, बहुत शुक्रिया जॉन हुसैन साहब, बहुत शुक्रिया. आपके ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए. आपका खैर मकदम करते हैं. हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मेमन साहब ने. मेमन साहब बहुत शुक्रिया आपका. मेमन साहब, अकबर एस बाबर ने कहा है कि वो जो तकर्रुर है महमूद अचकज़ई साहब का बतौर अपोजिशन लीडर, उसको चैलेंज करेंगे, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि एक सज़ा याफ्ता शख्स की एडवाइस पे ये तकर्रुर नहीं हो सकता. उनकी मुराद बानी PTI हैं. तो आप समझते हैं कि ये मामला आगे भी पेचीदा ही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन. मुझे एक बात बताएं, किस जगह पे लिखा हुआ है कि किसी भी शख्स के कहने के बाद कि उसकी वजह से ये नहीं हो सकता? देखिए, अकबर एस बाबर, आई एम सॉरी मैं वो अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाहता, लेकिन एनीवे छोड़ दे इस बात को. सिंपल फार्मूला है कि नंबर 1, इनको अगर करना चाहिए था, एक सजा याफ्ता बंदे ने मियाँ शहबाज शरीफ को नॉमिनेट किया था फॉर प्राइम मिनिस्टर, राइट और रॉन्ग. He became the prime minister. एक सजा याफ्ता बंदे ने नॉमिनेट किया था फलाने शख्स को, सारे हो गए, हर एक चीज़ हो गई. नंबर 2, उसका इससे ताल्लुक नहीं होता कि उसको नॉमिनेट किसने किया है. ताल्लुक होता है नहीं, आपने तो इसको चैलेंज नहीं किया ना. वो तो कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट PLD 2018 सफ़ा 370 में करार दे चुकी है सुप्रीम कोर्ट. हो नहीं सकता ना, इसको हो नहीं सकता. सिंपल सी बात ये है, पार्लियामेंट के अंदर जो लोग बैठे हुए हैं, जो इलेक्टेड लोग हैं, उनमें से 2 किस्म के, एक जो गवर्नमेंट साइड पे, एक जो अपोजिशन साइड पे है. जो गवर्नमेंट साइड पे होते हैं उनकी मेजॉरिटी होती है, और उनकी अगर मखलूत हुकूमत है तो उसमें जिनके ज़्यादा वोट होते हैं या जिनके ज़्यादा नंबर्स होते हैं, वो कहते हैं कि ये लीडर ऑफ द हाउस होगा. उस बंदे की नॉमिनेशन पे ये लाजिम होता है दोनों को, एक स्पीकर को और दूसरा चेयरमैन सेनेट को, कि वो उन लोगों को लीडर ऑफ द हाउस नॉमिनेट कर दे. दूसरा होता है जो आपके ऑपोजिशन लीडर होते हैं. जो ऑपोजिशन की बेंचेस होती हैं वो मेजॉरिटी के बेसिस पे कितने लोग किसको सपोर्ट करते हैं, मेजॉरिटी की बेसिस पे वो एक बंदे को नॉमिनेट कर देते कि ये हमारा ऑपोजिशन लीडर होगा.
अब उसमें जो जिसको भी वो नॉमिनेट करते, ये स्पीकर पे और उस पे बाइंडिंग हो जाता है, क्या कहते हैं उसे ना, ये सेनेट के चेयरमैन के ऊपर कि वो उनको नोटिफाई करें। अगर वो नोटिफाई नहीं करते तो वो बेसिकली जो कॉन्स्टिट्यूशन है या जो रूल्स हैं ऑफ द नेशनल असेंबली या रूल्स ऑफ द सेनेट, वो उनकी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। एज सिंपल एज दैट। इस पे हमारी बात हो चुकी है। हम एज अ सेनेट वाले जो थे, सेनेटर्स थे, हम गए थे चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी साहब के पास। हमने उनको एक नॉमिनेशन दी कि भाई ये हमारे नॉमिनेटेड लोग हैं, और उन्होंने कहा कि बिल्कुल जी मैं पूछ के बताता हूँ। तो हमने पूछा, मैंने पूछा कि आप किससे पूछ के बताते हो? उन्होंने कहा पीपल्स पार्टी से। मैंने कहा उनका तो इससे कोई काम ही नहीं है, ये तो प्रेरोगेटिव ऑफ द चेयरमैन का, सेनेट का, आप उनको कर दे। लेकिन देखिए प्रॉब्लम ये है कि चूंकि ये लोग बाइख्तियार नहीं है, इन्होंने कोई ना कोई बहाना गिला करना है। मतलब ठीक है, आपका पॉइंट ये आ गया कि ये आपका हक है कि आप जिसको नॉमिनेट करें उसको मानना चाहिए, स्पीकर को भी, चेयरमैन सेनेट को। अब ये है कि महमूद अजगज़ई साहब जो हैं वो मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। वो जो उनकी कॉन्फ्रेंस हुई उसके एलामिये में कहा गया कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। आपकी पार्टी जो है वो स्ट्रीट मूवमेंट की बात कर रही है। तो जब वो मुज़ाकरात की तरफ जाते हैं तो क्या PTI स्ट्रीट मूवमेंट रोक देगी, उनका साथ होगी मुज़ाकरात में, या ये दोनों साथ साथ चलाएंगे और इसकी वजह से तो फिर मुज़ाकरात नहीं हो सकते? देखिए ऐसा होता है, मैं आपको एक बात बताता हूँ। हमने अक्सर देखा है कि एक एहतजाज हो रहा होता है ब्लू एरिया में या किसी जगह पे एहतजाज हो रहा होता है, और वहाँ पे उनके साथ बातचीत हो रही होती है, ये पैरेलल हो रही होती हैं। इसमें कभी पूरी दुनिया में इस तरह हो रहा है। मुझे समझ नहीं आती जब लोग कहते हैं कि जी ये या ये, मुझे समझ नहीं आती इसके ऊपर लोगों को प्रॉब्लम क्या है। मुझे ऑनेस्टली ये, अच्छा ये जो एहतजाज से ही वो क्या है, वो मज़ामत से मफामत का रास्ता निकलेगा, इसके ये अल्फाज कितने लोगों ने इस्तेमाल किए हैं, और इसमें कोई बुराई नहीं होती है। ये मरियम साहिबा ने इस्तेमाल किए थे, आपने उसको अपना लिया, और उसके बावजूद आपको फ़ायदा कोई नहीं हुआ बल्कि उस नुकसान ही हुआ। इस सबसे अहम बात यह है, मुज़ाकरात की तो ऑफर टेबल पे है। शहबाज शरीफ साहब कर चुके हैं, स्पीकर साहब कर चुके हैं, वो तो टेबल पे मौजूद है। तो फिर आप देखिए हिस्सा है, मैं आपको एक बात बताता हूँ। जो मुज़ाकरात है वो किस चीज़ के लिए हो रही है? लेट्स बी वेरी ऑनेस्ट। मुज़ाकरात हो रही है नंबर 1 पाकिस्तान के लिए। उसमें 2 चीज़ें हैं, बल्कि एक चीज़ है जो सबसे इम्पोर्टेंट है, वो है फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन का सिस्टम। और नंबर 2, जो जिस तरीके से जुडिशरी को तबाह किया है इन कॉन्स्टिट्यूशंस जो 26वीं और 27वीं तरामीम के साथ, उसकी रिवर्सल के बारे में या उस चीज़ को करेक्ट करना, ये 2 चीज़ें, इसका ताल्लुक किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं है, इसका ताल्लुक पाकिस्तान से। ये वो चीज़ें जिसमें मज़ाकरात होनी है मेनली मुल्क के लिए। हम लोग एहतजाज जो कर रहे हैं, हम किस चीज़ पे कर रहे हैं? हम एहतजाज 2 चीज़ों पे कर रहे हैं। नंबर 1, हमारे साथ जो ज्यादतियाँ हो रही हैं, जैसे अभी आपने जिक्र किया है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ज्यादती हो रही है। हमारे लोगों को बगैर किसी प्रॉपर सबूत किस लिहाज से, सबसे पहले जो हम लोगों ने तरीन केसेस किए, अकबर एस बाबर उस वक्त क्या कर रहा था जब सबसे केस हो रहा था कि जिसमें इद्दत केस था, उस वक्त वो बड़ा खुश हो रहा था, या बाकी सारे लोग खुश हो रहे थे। इस किस्म के केसेस की बेसिस पे हम लोग एहतजाज कर रहे हैं कि आपने लोगों को बेजा हब्से बेजा में रखा हुआ है बगैर किसी वजह के। कितने लोग हैं जिनको हब्से बेजा में रखा हुआ है? कितने केसेस ऐसे हैं हुमायूं अहमद साहब के जो आप समझते हैं, सारे केसेस ऐसे हैं, मैं आपको बता देता हूं। जो हुमायूं साहब आप समझते हैं कि लोगों के साथ नाइंसाफी हुई है, कोई नंबर तो बताएं, कोई नाम तो बताएं। सर इस वक्त जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जेल में हैं, इन सब के ऊपर केसेस गलत हैं, सब के ऊपर केस गलत है। नंबर 1, आपके 2 पुलिस सिपाहियों ने एक कमरे में जहां 13 बंदे होते हैं, वहां ये 2 सिपाही किसी को नजर नहीं आते और ये गवाही देते कि हम उस कमरे के अंदर थे। कभी कहते हैं मैं इधर था, कभी उधर था। मुझे एक बात बताएं। अच्छा इरशाद साहब, मैं हुमायूं साहब आपकी तरफ आता हूँ। इरशाद साहब, मेरा आपसे जो सवाल है, इरशाद साहब, हुमायूं साहब, मेरा सवाल आपसे है। हुमायूं साहब ये बताएं कि अब
ایک سیکنڈ ہمایوں صاحب یہ بتائیں کہ اس وقت افغان پالیسی پر جو جناب سہیل آفریدی صاحب نے ایک بیان دیا کہ جی بتایا جائے کہ افغانستان سے ثبوت کہاں ہیں، افغانستان سے لوگ آ رہے ہیں، یہ نیشنل پالیسی کے بھی خلاف ہے. ثبوت سامنے آ چکے، اقوام متحدہ دے چکا، ہمارے ادارے دیکھ چکے. اس طرح کی باتیں کر کے سہیل آفریدی صاحب یا پی ٹی آئی کیا حاصل کرنا چاہتی ہے؟ جو نیشنل پالیسی ہے ہماری دہشت گردی کے حوالے سے، اس کو سبوٹاج کیوں کر رہے ہیں آپ؟ دیکھیں، فرسٹ آف آل میں چیف منسٹر صاحب کا اسپوک پرسن نہیں ہوں، آپ ان سے پوچھیں کیونکہ انہوں نے یہ کیوں کہا وہی بتا سکتے ہیں. لیکن جنرلی فار دا سیک آف کنورسیشن اگر میں یہ کہتا ہوں کہ یار مجھے ثبوت دکھاؤ، دیٹ ڈزنٹ مین کہ میں آپ کے خلاف ہوں یا میں اس پوری جو نیشنل پالیسی ہے اس کے خلاف ہوں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں اس میں اگر میں ایز اے چیف منسٹر کہہ رہا ہوں، یہ یاد رکھیں چیف منسٹر یا ایک صوبہ جو ہے وہ وفاق کا یا اسٹیٹ کا حصہ ہے. اگر وہ کچھ چیز مانگتا ہے اور اس کو دکھا دی جائے، اس نے نہیں دیکھی ہوگی، وہ اس وقت نہیں ہوگا، اس نے نہیں دیکھی ہوگی، وہ کہتا ہوگا مجھے دکھا دو، اس میں دکھا دینے میں کیا پرابلم ہے؟ اگر فرض کرے وہ نہیں، ہمایوں صاحب بات سنیں. ہمایوں صاحب بات یہ ہے، کوئی لاجک کے ساتھ اگر آپ بات کریں تو بات سمجھ آتی ہے. کوئی چیف ایگزیکٹو جو ہوتا ہے اس کے پاس پوری مشینری ہوتی ہے. ایک چیف ایگزیکٹو میں اور ایک کاؤنسلر میں تو بہت فرق ہوتا ہے. جب یو این سیکیورٹی کونسل کی سینکشن کمیٹی یہ پروف دے رہی ہے، عالمی میڈیا یہ پروف دے رہا ہے. کل شیخ وقاص اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کو، دہشت گرد تنظیموں کو ہم کنڈیم کرتے ہیں. آپ کی پارٹی کی پالیسی جو ہے وہ دہشت گردی کے خلاف ہے، اور وہ پالیسی نیشنل ایکشن پلان 2021 میں جب ریوائز ہوا تو آپ کا دور حکومت تب ہوا. اور چیف ایگزیکٹو اتنا معصوم ہے، اتنا کاکا ہے کہ اس کو ان سب باتوں کا پتہ ہی نہیں ہے. تو پھر پارٹی یا تو اس بیان سے ڈسٹینس کرے یا اس کو کنڈیم کرے. دیکھیں میں سمپل سی بات یہ کہ یہ سوال کا اصل جواب جو میں نے پہلے کہا تھا، چونکہ میں ان کا سپوکس پرسن نہیں ہوں، وہ دیں گے. لیکن اس میں انہوں نے کسی جگہ پہ یہ نہیں کہا جو مجھے سمجھ آتی ہے، کسی جگہ پہ یہ نہیں کہا کہ یہ چیز یہاں نہیں ہوتی، فلانا ہوتی. انہوں نے صرف کہا کہ جو ہوتا ہے اس کا پروف دکھاتے ہیں. پرابلی شاید ان کو نہیں کہنا چاہیے تھا اس طرح، یا پرابلی ان کو اپنے الفاظ کو ذرا دیکھنا چاہیے تھا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سہیل آفریدی نے احتیاط نہیں برتی، ان کو احتیاط برتنی چاہیے تھی، اور یہ سٹیٹمنٹ میرے خیال میں اس پہ جو ان کا اگر کوئی مفہوم تھا اس کو ذرا دیکھ کر اس کے الفاظ دیکھیں. بعض دفعہ آپ جو الفاظ استعمال کرتے ہیں، اور خاص طور پہ یہ یاد رکھیں، خاص طور پہ بعض دفعہ جب آپ الفاظ استعمال کرتے ہیں ایک اور دوسرے، اس میں جب آپ کی جو مدر ٹنگ ہوتی ہے اس سے دوسرے، آپ اس کو غلط الفاظ بھی استعمال کر لیتے ہیں جس کا مفہوم بدل جاتا ہے جب آپ کر لیتے ہیں. میرے لحاظ سے اس کا بیسٹ طریقہ یہی ہے کہ آپ یہ ان کے سپوکس پرسن اور یا پھر ان سے خود پوچھ لیں، وہ ان کا جواب کلیئرلی بتا دیں گے کہ ان کا مطلب کیا تھا. جی ٹھیک، بہت شکریہ سینیٹر ہمایوں میمن صاحب. آپ کے وقت، شاد صاحب آپ کا شکریہ. آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے.